या अय्युहल्लज़ीन आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जैसा कि रोज़े के मुतल्लिक़ बात की जा रही है, तो बकरा आयत नंबर 183 अल्लाह ताला फरमाते हैं कि या ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं। खाली तुम पर फ़र्ज़ नहीं किए गए, तुमसे पहले जितनी भी कौमें थी उन सब पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। तो हम तकवे के बारे में बात कर रहे थे कि तकवा क्या चीज़ है। तो तकवा ये है कि इंसान का ज़ाहिर जो है वो नहीं, इंसान का बातिन जो है उसका जो ताल्लुक़ है वो तकवे के साथ। अगर दूसरे अल्फाज में देखा जाए कि इंसान के जिस्म के साथ नहीं बल्कि इंसान के दिल का ताल्लुक़ जो है वो तकवे के साथ। हमने बड़े रमज़ान गुजारे, बड़े रमज़ान में दरस सुने, बड़े रमज़ान की बातें सुनी, आपने अखबारात में देखे, इंटरनेट पे आपने सुनते रहते हैं रमज़ान के बारे में। इल्म की कमी नहीं है। अगर कोई शख्स कहे मेरे पास इल्म की कमी है इस दौर में रमज़ान के मुतल्लिक़, तो ये बात मानने में नहीं आएगी। इल्म हर इंसान के पास बहुत ज़्यादा रमज़ान के मुतल्लिक़ या किसी भी चीज़ के मुतल्लिक़। तो तकवा बड़ा कम है। तकवा क्या है? अमल। अमल नहीं है। हमें पता है हम हर साल रमज़ान गुजारते हैं, लेकिन सिर्फ गुजारते ही हैं बस। हदीस सुनिएगा, उसके बाद आपको बात वाज़ी हो जाएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन साम रमज़ान ईमानन इहतिसाबन गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। तुम में से जो शख्स रमज़ान पाए और रमज़ान के रोज़े रखे ईमान के साथ और यकीन के साथ, अल्लाह गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, अल्लाह उसके पिछले सारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। अब यहाँ से हमने देखना क्या हमारा रमज़ान वाकई ऐसा गुजरता है कि हमारे पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं? क्या वाकई हमारा अमल कुरान पाक के बताए हुए तरीके के ऊपर है? तो फिर तो हमारा अमल ठीक है। अगर वैसा नहीं है, हमारा ज़ाहिर ठीक नहीं है, हम ज़ाहिर लोगों को कुछ और दिखाते हैं, हमारा अंदर से कुछ और होता है, तो याद रखिए ये तकवा नहीं है, ये अमल दुरुस्त नहीं है। हमारा ज़ाहिर और बातिन एक जैसा होना चाहिए। हमारे पास कोई हो या ना हो, हम गलत काम फिर भी ना करें। इसे कहा जाता है तकवा। यानी अमल किया जाए अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक, तब इंसान कामयाब होगा। नहीं तो अब सारी ज़िंदगी रोज़े भी रखते रहे, रमज़ान भी गुजारते, आपको रमज़ान कोई फ़ायदा नहीं देगा। तो बात मुख्तसर यहाँ है कि हमारा ज़ाहिर जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक होना चाहिए। हमारी सूरत, हमारी शक्ल, हमारी सीरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक होगी, तो हमारा ज़ाहिर और बातिन एक जैसा होगा, हमारा कौल और फ़ेल एक जैसा होगा। ऐसा तो नहीं है हम कहते कुछ है करते कुछ है। हम ज़ाहिर से तो बड़ा कहते हैं जी हम तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत के ऊपर या दीन के लिए जान देने के लिए कुर्बान। तो क्या जान देने के साथ साथ हम अपनी शक्ल भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक बना सकते हैं, शरीयत के मुताबिक अपना लिबास भी बना सकते हैं? अगर ऐसा नहीं तो याद रखिएगा हमारे कौल कहते हैं बात को, हमारे कौल और अमल कहते हैं जो इंसान काम करता है। तो हमारे कौल और फ़ेल में तज़ाद है। और याद रखिए जब कौल और फ़ेल में तज़ाद होगा, आप सारी ज़िंदगी भी रोज़े रखते रहे, आपको रोज़ा कोई फ़ायदा नहीं देगा। तो याद रखिए रोज़े का ताल्लुक़ किसके साथ है? तक़वे के साथ। तक़वा किसे कहते हैं? इंसान एक हज़रत उमर ने तो उसकी ये वजाहत की कि इंसान, झाड़ियाँ होती हैं ना, आपने उसमें कंडे लगे होते हैं, तो इंसान ने वहाँ से गुजरना है और उसका लिबास जो है वो उन खारदार झाड़ियों में फंस सकता है। कितनी मुश्किल से अपना लिबास बचा के गुजरता है। तो हज़रत उमर ने तकवा ये बयान किया कि हर लम्हा, हर कदम के ऊपर इंसान के लिए मुशक्क़त होगी, परेशानी होगी, अगर वो दीन के मुताबिक अमल करेगा। हाँ, अगर वो हकीकतन दीन के ऊपर अमल करना शुरू कर देगा तो उसकी ज़िंदगी इतनी सादी और आसान हो जाएगी तो उसको कोई परेशानी नहीं होगी। तो याद रखिए या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। कामयाब तुम तब होगे। रोज़े का मकसद अल्लाह ने क्या बताया? तकवा, तकवा और तकवा। दूसरी बात हदीस में क्या फरमाया कि तुम सारी, अगर रोज़ा ईमान की हालत के साथ और यकीन के साथ रखोगे, गुफ़िर लहु मा तक़द्दम, अल्लाह तुम्हारे पिछले सारे गुनाह माफ़ कर। अब रोज़े में एक काम हमने सबसे पहले करना है। एक तो हमने अपना अमल दुरुस्त करना है,
اپنی شکل کو درست کرنا ہے، اپنا لباس کو درست کرنا ہے، اپنی سیرت کو درست کرنا ہے، اس کے ساتھ ساتھ سب سے پہلا کام ہم نے ایک کرنا ہے، وہ کیا جی؟ اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اللہ تعالیٰ نے رمضان میں قرآن پاک کو نازل کیا، بس یہ کیا ہے؟ ہدایت ہے لوگوں کے لیے۔ اب ہم نے تقوی کے اوپر بات کی، قرآن پاک کو ہم نے جو ہے رمضان کے اندر پڑھنا ہے۔ اب قرآن پاک ہم شروع کرتے ہیں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، ادھر بھی بات یہی ہے، سب سے پہلی بات اللہ نے کہا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، بھائی میرے بات سن لو، اللہ کہتا ہے ہماری بات سن لو، میری بات سن لو، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ جو قرآن پاک ہے نا اس میں شک نہیں کرنا، اس کا ایک ایک لفظ، اس کی ایک ایک آیت، اس کا ایک ایک حرف، اس کی زبر زیر پیش درست، آپ نے ذرہ برابر بھی اس میں شک نہیں کرنا، اور جو شخص شک لے کر قرآن پاک کے ساتھ چلے گا نا وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو یا اللہ کامیاب کون ہوگا؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب میں ذرہ برابر بھی شک نہیں ہے، اور شک کرنے والا اس کے ساتھ چل نہیں سکتا۔ تو یا اللہ کون چلے گا؟ ھدی للمتقین، یہ ہدایت دیتا ہے، یہ راستہ دکھاتا ہے، کن کو؟ متقین کو راستہ دکھاتا ہے۔ سمجھ آ گئی جی؟ ہمیں راستہ دکھائے گا، متقین کو راستہ دکھائے گا۔ تو یا اللہ یہ قرآن پاک تو سب کے لیے ہونا چاہیے تھا، یہ تو حالی متقین تو کہتے ہیں جو بڑا پرہیزگار ہو، عمل کرتا ہو، جس کا ظاہر اور باطن ایک جیسا ہو، جس کا قول اور عمل ایک جیسا ہو، اسے کہتے ہیں متقین۔ تو بھائی صحیح پرہیزگار آدمی، تو قرآن پاک تو سب کے لیے ہدایت ہونا چاہیے تھا۔ اور دوسری جگہ اللہ نے یہاں فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، ادھر کہا ھدی للمتقین، ادھر کیا فرما دیا؟ ھدی للناس۔ بظاہر تو دیکھیں دونوں آیات میں تعارض ہے، دونوں آیات مختلف ہیں۔ تو پہلی بات یاد رکھیے، جو جتنا پرہیزگار ہوگا قرآن پاک اتنا ہی اس کی رہنمائی کرے، جو جتنا اس کے اوپر عمل کرتا جائے گا اتنا متقی بنتا جائے گا۔ ایک جگہ فرمایا ھدی للمحسنین، یعنی احسان کرنے والوں کے اوپر یہ قرآن پاک ہے، ان کو راستہ دکھاتا ہے۔ تو سب سے پہلی بات کہی گئی کہ یہ راستہ دکھائے گا قرآن پاک، جو عمل کرے گا اس کے اوپر درست طریقے کے ساتھ زندگی میں، اس کو یہ ایسی راہ دکھائے گا، ایسا ہموار کر دے گا زندگی کو، اس کی پریشانی ختم ہو جائے۔ دوسرا محسنین کو یہ سیدھا راستہ دکھائے گا۔ تو یا اللہ یہ عام لوگوں کے لیے ہدایت نہیں، کافروں کے لیے ہدایت نہیں ہے۔ تو اللہ نے کہا رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، ہاں یاد رکھیے گا یہ قرآن پاک سارے لوگوں کے لیے بھی ہدایت ہے۔ تو ہدایت یا راستہ دو طریقے کا ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے اراۃ الطریق، یعنی صرف راستہ دکھا دینا۔ اب میں کسی سے پوچھتا ہوں میں نے بازار جانا ہے، تو آپ مجھے کہتے ہیں کہ بازار کا راستہ نہیں، دو راستے ہیں، ایک سڑک سے جا سکتے ہیں یا اندر سے جا سکتے ہیں، یا آپ نے راستہ بتا دیا۔ ایک ہوتا ہے اِیصال الی المطلوب، راستے تک پہنچا دینا۔ تو پہنچا دینے کا کیا مطلب ہے؟ قرآن پاک جو عمل کرے گا، عمل کی نیت کے ساتھ چلے گا، یہ اس کو مطلوب تک پہنچا دے گا، یعنی جنت تک پہنچا کے ساتھ چھوڑے گا۔ تو یاد رکھیے قرآن پاک جتنا انسان اس کے اوپر عمل کرے گا اتنی اس کی رہنمائی فرمائے گا، یہ ساری دنیا کے لیے ہدایت ہے۔ لیکن یاد رکھیے ہمارے پاس علم کافی ہے، ہم نے اب کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے عمل کرنا ہے، اور عمل کیا کرنا ہے؟ ہم نے روزانہ کم از کم رمضان کی ترتیب کے اعتبار سے روزانہ ایک سپارہ پڑھنا۔ اب آج ہمارا دوسرا روزہ ہے، تو آج ہم نے کیا کرنا ہے؟ کوشش کرنی ہے کہ آج ہم اپنا دوسرے پارے کو کیا کریں؟ تلاوت۔ آپ اپنے روزانہ کی ڈیلی رمضان میں اس کی ترتیب بنائیں، سونے کا بھی، کام کرنے کا بھی، عبادت کرنے کا، تلاوت کرنے کی کیا ہے الگ سے ترتیب بنائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بات کہی گئی ہے، سنی گئی ہے، اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا آمین یا سبحانک اللہم وتعالی جدک ولا الہ اللہم صلی علی محمد۔ اللہ ہمیں رمضان کے صحیح معنوں میں برکتیں سمیٹنے والا بنا دے۔ اللہ ہمارا ظاہر اور باطن ایک جیسا، آمین اللہ ہمارا قول اور فعل ایک جیسا کر دیجیے۔ اللہ ہمیں اندر سے بھی پاک کر دیجیے، باہر سے بھی پاک کر دیجیے۔ اللہ لوگوں کے دلوں میں ہمارے لیے اور ہمارے دلوں میں لوگوں کے لیے محبت ڈال دیجیے۔ اے اللہ لوگوں کے دلوں میں ہمارے لیے اور ہمارے دلوں میں لوگوں کے لیے محبت ڈال دیجیے۔ اللہ ہمیں تقوی صحیح معنوں میں اختیار کرنے والا بنا دیجیے۔ اے اللہ روزے کے جو برکات ہے، رمضان کی جو برکات ہے، ہمیں سمیٹنے والا بنا دیجیے۔ اللہ تو نے ہمیں رمضان
عطا فرمایا، ہمیں اس کے اوپر آپ شکر ادا کرنے والا بنا۔ جو مانگا وہ بھی عطا فرما دیجئے، جو نہیں مانگ سکے اللہ جو خیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی، اور ساری خیریں ہمیں دے دیجیے، ساری خیریں ہمیں دے دیجیے۔